السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسول کریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. کیا پڑھا ابھی آپ نے اور جو پڑھ رہے تھے اس میں سے کیا چیز پسند آئی؟ پیج نمبر 213. یہ ہے فطرت کا نظام. قرآن مجید میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہر چیز کو جوڑے جوڑے کی صورت میں بنایا ہے. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اسی اصول فطرت کے مطابق انسان کو بھی دو حصوں کی صورت میں تخلیق کیا گیا ہے، یعنی انسان بھی جوڑے میں. اس کا ایک حصہ مرد ہے اور دوسرا حصہ عورت. یہ خود خالق کی فطرت کا تخلیقی منصوبہ ہے، یعنی اللہ کی پلاننگ ہے. ہر مرد اور عورت پر لازم ہے کہ وہ اس منصوبے کو تسلیم کر لے. کیا مطلب؟ اللہ کی اس پلاننگ کو، اللہ کے اس فیصلے کو قبول کر لے. اس کا کیا مطلب ہوگا قبول کرنے کا؟ یعنی اللہ نے ہمیں جو بھی بنایا ہے، ہم جس بھی حصے میں ہیں، دو حصے ہیں نا انسانیت کی، ایک مرد اور ایک عورت، کسی کو مرد بنایا کسی کو عورت بنایا. ہمیں اگر اس نے عورت بنایا ہے تو ہمیں اپنا عورت ہونا قبول کرنا چاہیے، اللہ کے اس فیصلے کو مان جانا چاہیے اور اس پر ناراض نہیں ہونا چاہیے اور اس پر غمگین نہیں ہونا چاہیے یا اس پر کبھی اپسٹ نہیں ہونا چاہیے. بہت سے لوگ، بہت سی خواتین یا لڑکیاں خاص طور پر اس بات پر بہت غمزدہ رہتی ہیں کہ وہ لڑکی کیوں ہے، اگر وہ لڑکا ہوتی تو معلوم نہیں وہ کیا کچھ کرتی. آپ نے بھی کبھی سنا ہے؟ اکثر یہ احساس پایا جاتا ہے. اور اسی شوق میں بعض لڑکیاں لڑکیاں ہوتے ہوئے بھی کیا بنی رہتی؟ لڑکا بنی رہتی. جسمانی طور پر وہ لڑکی ہوتی ہے، ذہنی طور پر وہ لڑکا ہوتا ہے. اور اس میں وہ فخر محسوس کرتی، خوشی محسوس کرتی، بہادری محسوس کرتی، حالانکہ یہ اپنی فطرت کو مس کرنا ہے. عورت کے لیے عورت بن کر جو رول ادا کرنا ہے اس میں اس کی دنیا کا بھی بھلا ہے، دنیاوی اعتبار سے بھی اس کے لیے سکون ہے اور آخرت کے اعتبار سے بھی یہی فائدہ مند ہے. کیونکہ اللہ کے فیصلوں کو مان جانا اسی میں انسان کی کامیابی ہے. تقدیر پر ایمان کا کیا مطلب ہے؟ ایمان کا حصہ ہے نا تقدیر پر ایمان. تو اچھی یا بری تقدیر، تو تقدیر میں یہ بھی شامل ہے کہ اللہ نے جس کو عورت بنایا یہ تقدیر کا تھا، ہماری تقدیر میں لکھا تھا کہ ہم عورت بنے. یہ کب لکھا گیا تھا؟ ماں کے پیٹ میں. ماں کے پیٹ میں فرشتہ آتا ہے نا اور وہ لکھتا ہے انسان کا رزق لڑکا ہوگا کہ لڑکی ہوگی، یعنی اس کی جنس اور اس کی عمر خوش نصیب ہے یا بد نصیب ہے. تو ہر مرد اور عورت پر لازم ہے کہ وہ اس منصوبے کو تسلیم کر لے، اس کو رد کر کے زندگی کا کوئی اور نقشہ بنانا کسی کے لیے ممکن نہیں. اس فطری منصوبے کو ماننے ہی کا نام کامیابی ہے اور اس کو نہ ماننے کا نام ناکامی ہے. زوجین کی اس تقسیم کا تقاضا ہے کہ اس کا ہر فریق اپنی حیثیت کو اور اپنے کار منصبی کو جانے، یعنی اپنے رول کو پھر جاننا بھی ضروری ہے. حیثیت عورت ہمیں ضروری ہے کہ ہم جانے کہ پھر ہم سے تقاضا کیا ہے دین کا، اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے. مرد کو یہ جاننا ہے کہ اس کے حقوق اور اس کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اسی طرح عورت کو یہ جاننا ہے اس کے حدود کار کیا ہیں. زندگی کے نظام میں خالق و فطرت میں اس کو کیا درجہ عطا فرمایا؟ ایک لفظ میں اس کا جواب یہ ہے کہ مرد باہر کا منتظم کار ہے اور عورت گھر کی سردار ہے. یہ ہے رول، مرد باہر کی دنیا میں اور عورت اندر کی دنیا میں. اصولی تقسیم کے مطابق مرد کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ باہر کے معاملات کو سنبھالے اور عورت کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ گھر کے امور کو سنوارے اور ان کو درست کرے. تاہم اس تقسیم کار کو خوش اسلوبی کے ساتھ چلانے کے لیے ضروری ہے
کہ دونوں ایک دوسرے کی نزاکتوں کو سمجھیں، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کامل تعاون کریں. مثلا مرد جو ماہانہ رقم کماتا ہے، عورت اگر گھر کے اخراجات کا بجٹ اس سے زیادہ بنائے تو گھر کا نظام کچھ اسلوبی کے ساتھ چلنا ناممکن ہوگا. اسی طرح مرد اپنے جن رشتہ داروں کو عزیز رکھتا ہے، عورت ان کے ساتھ رقابت قائم کر لے. مثلا مرد کن رشتہ داروں کو عزیز رکھتا ہے؟ اپنی ماں کو، بہن بھائیوں کو. اور اگر عورت ان رشتوں سے نفرت کرے تو کیا ہوگا؟ کبھی بھی شوہر کا دل نہیں جیت سکتا، پھر نقصان کیا ہوگا؟ تو اسی کو ہوگا. مرد جن لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہتا ہے، عورت ان کو اپنا دشمن سمجھ دے. مرد سماج کے اندر جن تعلقات کو نبھانا چاہتا ہے، عورت ان کو توڑنے کے درپے ہو جائے. مرد وسیع تر مفاد کی خاطر جن لوگوں کو دوست رکھنا چاہتا ہے، عورت ان سے قطع تعلق کی وکیل بن جائے. اس قسم کی تمام باتیں فطرت کے نظام میں خلل ڈالنے کے ہم معنی ہیں. جب بھی کوئی عورت ایسا کرے گی تو وہ صرف ایک مرد سے عدم موافقت کرنے والی نہ ہوگی، بلکہ وہ خود نظام فطرت سے عدم موافقت کی مجرم قرار پائے گی. عورت پر لازم ہے کہ وہ صرف اپنے جذبات کو رہنما نہ بنائے، بلکہ خالق فطرت کے منصوبے پر نظر رکھے. وہ اس حقیقت کا اعتراف کرے کہ وہ انسانیت کے وجود کا نصف ہے، نہ کہ کل. اس کو اپنے جذبات کے ساتھ نظام فطرت کو بھی دیکھنا ہے، اور جہاں اس کے ذاتی احساسات اور فطرت میں ٹکراؤ ہو وہاں اپنے احساسات کو دبانا ہے، اور فطرت کے نظام کو خوش دلی کے ساتھ اختیار کر لینا ہے. کائنات کا نظام اسی موافقت کے باہمی اصول پر چل رہا ہے. کائنات کا ہر جز پورے جذبہ اطاعت کے ساتھ دوسرے اجزائے کائنات کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر اپنا وظیفہ ادا کر رہا ہے. یہی معاملہ گھر کے نظام میں بھی مطلوب ہے. یہاں بھی عورت کو گھر کے مجموعی نظام سے ہم آہنگی اختیار کرتے ہوئے اپنی زندگی کا نقشہ بنانا ہے. اس ہم آہنگی میں اس کے لیے ہر قسم کی سعادت اور ترقی کا راز چھپا ہوا ہے. اس سے بڑی اہم بات ہم سب کو پتہ چل رہی ہے، اور وہ یہ کہ اگر ہم دین کے کام کے لیے بھی باہر نکلنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے کیا ضروری ہے کہ ہم اپنے گھر کے معاملات کی اصلاح کریں، ان معاملات کو اچھی طرح آرگنائز کریں، ان کو بہتر طور پر سنبھالیں. کیونکہ اگر کوئی عورت اپنے گھر کو بگاڑ کر اور گھر کے نظام میں خلل ڈال کے اپنی بنیادی ذمہ داریوں کو پورا کیے بغیر نکل کھڑی ہوتی ہے، تو خواہ وہ دین کا کام ہو یا دنیا کا کام ہو، اس میں فائدہ نہ ہوگا. کیا نقصان ہوگا؟ یہ کیا ہوتا ہے عام طور پر؟ جو گھر میں کامیاب نہیں وہ باہر بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. وقت کی کامیابی صرف اس چیز کا نام نہیں کہ انسان باہر نکل کر وقتی طور پر تو بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کر لے تو یہ تو فلاں بڑی کامیاب عورت ہے. عورت کی کامیابی ڈگریوں سے نہیں پرکھی جاتی، عورت کی کامیابی اس کے کسی جاب میں ترقیوں کی بنیاد پر نہیں پرکھی جاتی. عورت کی کامیابی کس سے پرکھی جاتی؟ اس کا اپنے شوہر کے ساتھ برتاؤ کیا ہے، اس کا اپنے بچوں کے ساتھ تعلق کیسا ہے، اس کا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ نباہ کیسا ہے. اگر کوئی عورت گھر نہیں بنانا چاہتی اور گھر توڑنے کا ہی درپا ہے تو یہ اس کی کامیابی کی دلیل نہیں ہے. تو جو گھریلو ذمہ داریاں ہیں ان کو نبھانا بے حد ضروری ہے. یہ الگ بات ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ان میں تبدیلی آتی رہتی. مثلا جب تک آپ کی شادی نہیں ہوتی، آپ ماں باپ بھی گھر ہیں، تو بہت سی ذمہ داریاں آپ پر نہیں ہوتی. کیا ہوتا ہے اس وقت؟ مثلا کھانا پکانے کی ذمہ داری عموماً گھر میں ماں ادا کرتی ہے. بچیاں جوان کی وجہ سے تھوڑی بہت ہیلپ کر دیتی، لیکن ذمہ داری نہیں ہوتی کہ آج کیا پکے گا. یہ بیٹی کو نہیں سوچنا پڑتا. اب الا یہ کہ ماں بہت بیمار ہو یا کوئی غیر معمولی حالات ہو، وہ الگ بات ہے. ایکسیپشنل کیسز ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن عموماً کیا ہوتا ہے تو بجٹ اسے نہیں بنانا، اس کی ماں نے بنانا ہے. پکانے کا فیصلہ عموماً ماں کر لیتی ہے. کہاں شادی ہے، کہاں بیاہ ہے، کوئی بچہ پیدا ہوا ہے، کہیں فوتگی ہو گئی ہے، تو عموماً بیٹیوں کو فکر نہیں ہوتی کہ ہم جا کر یہ سارے ذمہ داریوں کو ادا کریں. عموماً مائیں ہی کر لیتی ہیں. لیکن آپ نے دیکھا کہ جن کی مائیں فوت ہو جاتی ہیں یا جن گھروں میں ماں نہیں ہوتی، پھر کیا ہوتا ہے؟ یہ کام کن کو کرنے پڑ جاتے ہیں؟ بچوں کو. اور عموماً بچے کر نہیں پاتے تو وہ گھر پھر گھر نظر نہیں آتا. شادی کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اب عورت کی زندگی میں بہت بڑا چینج آتا ہے. مرد کی زندگی میں بھی آتا ہے، مگر اتنا نہیں آتا جتنا عورت کی زندگی میں آتا ہے. پہلے جس جگہ وہ تھی وہاں اس کے لاڈ پیار نخرے بہت کچھ دیکھا جاتا تھا. ماں قربانی کر کے بیٹی کے لیے ہر طرح کی سہولت فراہم کرتی،
مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہم بڑے بڑے بھی ہو گئے تھے, کالج جانے لگے, اس کے باوجود امی پکا کر دیتی ہیں اور واپس آ کر اب یہ ہوم ورک ہے, اب یہ اسائنمنٹ ہے, اب یہ ٹیسٹ ہے, کوئی کام کرتے بھی تو کہتے اچھا تم لوگ پڑھ لو, میں کر دوں گی کام, تم پڑھو. ایسی ہی ہوتی ہے مائیں کہ وہ سارے بوجھ خود اٹھاتی, پیدا کرنے کا بھی اور پھر اس کے بعد بھی. لیکن شادی کے بعد ایسا نہیں ہوتا, پھر کوئی یہ کہنے والا نہیں ہوتا کہ اچھا تم اب سارا دن باہر سیر کر کے آؤ اور باقی سب کام میں کر لوں یا کر لوں گا. نگاہ ہوتا نہ گی ہوتی ہے, پھر آپ کو خود ہی کرنے ہوتے ہیں اور آپ کو کرنے چاہیے کیونکہ یہ آپ کا رول ہے. اب یہاں پر انسان کے لیے بہت بڑا چینج ہوتا ہے جس کو عموماً نبھانا مشکل ہوتا ہے, اور اس میں بہت سی لڑکیاں بری طرح بکھر جاتی ہیں. دین کا کام نہ بھی ہو تو عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ شادی کے شروع کے سالوں میں خصوصاً لڑکیاں بہت سارے ٹرائل سے گزرتی ہیں کیونکہ وہ مینٹلی ایکسیپٹ نہیں کرتی اس رول کو, اس ذمہ داری کو قبول نہیں کرتی. تو جب وہ ذمہ داری جو اللہ نے ڈال دی ہم پر, بیوی بننے کی, مثلاً ماں بننے کی, ہم کب تک اس سے بھاگ سکتے ہیں؟ نہیں بھاگ سکتے, ہمیں وہ بوجھ اٹھانے. اللہ چاہتا تو بچے آسمانوں سے اتار دیتا, بارش اترتی ہے, برف گرتی ہے, بچے بھی آ جاتے ہیں, لیکن اللہ نے ماں کے پیٹ میں بوجھ ڈال کے اور پھر اس کو بچے جیسی نعمت عطا کی. یہ سسٹم کیا بتاتا ہے کہ تمہیں بوجھ اٹھانا ہے, تمہیں ذمہ داریاں قبول کرنی ہیں, تمہیں مشقتوں سے گزرنا ہے, آرام اور سہولتوں کے دن گئے, اسے ایکسپٹ کرو. لیکن عموماً ہمارے معاشرے میں لڑکیوں کو بھی وہی تعلیم دی جاتی جو لڑکوں کو. اب آپ دیکھیں کہ زندگی کے ہر میدان میں, اسکول کالجز وغیرہ میں لڑکیاں عموماً کیا سبجیکٹس پڑھ رہی ہیں, خاص طور پر جو ہائیلی ٹیلنٹڈ گرلز ہوتی ہیں وہ عموماً لڑکوں والے مضمون پڑھنا اور سیکھنا اور پھر ان جیسی جابس کرنا اور ان جیسے کام کرنا, اس میں فخر محسوس کرتی ہیں کیونکہ عورت کے رول کو بہت حقیر رول قرار دے دیا گیا ہے اور یہ سمجھا گیا کہ شاید یہ رول کوئی رول ہی نہیں, حالانکہ یہ بہت عظیم رول ہے. تخلیقیت کا رول جو ہے وہ بہت عظیم رول ہے. ماں بننے کا عرصہ جو ہے اور ماں بننے کا کردار جو ہے اس کی کتنی شان ہے. اللہ نے ماں کے لیے تین درجے زیادہ رکھے, کس لیے رکھے؟ اس رول کے ادا کرنے پر. ایسے میں عموماً کیا ہوتا ہے, جب ایک عورت اپنے بیوی بننے کا رول ادا کرتی ہے اور پھر شوہر کی مرضی اور اس کی خوشی کا خیال رکھتی ہے اور اس کی اطاعت کرتی ہے اور پھر دوسری طرف بچہ پیدا ہو جائے تو اس کی کیئر اس کے لیے سب سے اہم ترین ڈیوٹی بن جاتی ہے, ایسے میں پھر عموماً جو بچیاں ایکسیپٹ نہیں کرتی اس رول کو, وہ مسلسل ذہنی اور جسمانی کوف اور مشقت کا شکار رہتی ہے. پھر خصوصاً اگر دین کا کام کرنا ہو اور اس کے لیے گھر سے نکلنے کی ضرورت ہو, تو اب یہ نہیں کیا جا سکتا کہ آپ بچے کو ایک طرف ڈال دیں اور باقی ذمہ داریوں کو بھول جائیں. اب آپ کے چونکہ رول مختلف ہے, لہذا دین کا وہ کام جو آپ پہلے گھر سے باہر نکل کے کر رہے تھے, اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ گھر کے اندر شروع کر دیں. وہی کام آپ گھر کے اندر شروع کر دیں, اور گھر کے اندر شروع کرنے کا مطلب کیا ہے کہ آپ اپنے گھر والوں سے شروع کریں, شوہر سے شروع کریں, شوہر کے رشتے داروں سے شروع کریں, اپنے دائیں بائیں محلے والوں سے شروع کریں, پھر اپنے بچے پیدا ہو جائیں ان کو ساتھ لیں, پھر ان بچوں کے دوستوں کو ساتھ لیں, اور پھر جو جو بڑے ہوتے جائیں گھر کی وہ ذمہ داریاں اور وہ رول کم ہو, بوجھ ہلکے ہوں, تو پھر کیا کریں, پھر جتنی جتنی وسعت ہو, جتنا جتنا امکان ہو, گھر سے باہر بھی رول ادا کریں. لیکن گھر کی قیمت پر نہیں, گھر کو بگاڑ کر نہیں, کیونکہ یہ رول ہمارے لیے کس نے طے کیا؟ اللہ نے طے کیا. یہ فطری رول, اسے ایکسیپٹ کرنے میں ہی ہماری بھلائی ہے. گھر کے نظام کو خوش اسلوبی کے ساتھ چلانے کے لیے عورت کو اپنے ساتھ دوسروں کے جذبات کی رعایت کرنا ہے, اس کو اپنے حقوق کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں سے بھی آگاہ ہونا ہے, اس کو اپنی خونی رشتوں کے احترام کے ساتھ اپنے غیر خونی رشتوں یعنی سسرال کا بھی پورا لحاظ رکھنا ہے, اور یہ سب کچھ یہ سمجھ کر کرنا ہے کہ وہ کسی مرد یا کسی عورت کے سامنے جھک نہیں رہی. عام طور پر لڑکیوں کے ذہن میں کیا ہوتا ہے, ہم کیوں جھکیں, ہم کیوں شوہر کی بات مانیں, وہ کیوں نہ ہماری مانیں, ہم کیوں ساس کی بات مانیں. یہ کسی مرد یا عورت کے سامنے جھکنا نہیں,
بلکہ خالق فطرت کے آگے جھک رہی ہیں، کیونکہ خالق فطرت کی مرضی یہی ہے۔ زوجین کے اصول کا ابتدائی مطلب یہ ہے کہ مرد کے ساتھ عورت ہے، عورت کے ساتھ مرد، مگر وسیع تر معنی میں وہ پوری زندگی کو سموئے ہوئے ہیں۔ وسیع تر انطباق یعنی اپلیکیشن کے اعتبار سے اس اصول کا مطلب یہ ہے کہ اس دنیا میں ہر مرد اور عورت ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ زندگی عالمی انسانی اشتراک کا ایک نظام ہے، کوئی مرد یا کوئی عورت اس عمومی زنجیر کی صرف ایک کڑی ہے۔ ایک کڑی کے ٹوٹنے سے پوری زنجیر ٹوٹ جاتی ہے، اس لیے ہر کڑی کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی سالمیت کو آخری حد تک باقی رکھے، تاکہ فطرت کا قائم کردہ نظام حیات شکست و ریخت کا شکار نہ ہونے پائے۔ اس سلسلے میں مزید کوئی بات آپ کرنا چاہیں؟ سمجھ آئیے، بات بہت ہائی اردو تھی اور بہت مشکل باتیں تھیں۔ ہاؤس وائف بننا ایک تھینکلیس جاب ہوتی ہے، سارا دن آپ کام کرتے ہیں، اچھے سے اچھا کھانا پکاتے ہیں، شام کو آپ کو شکریہ یہ تعریف بھی نہیں ملتی، اور ویجز تو ہیں ہی کوئی نہیں، نہ بچہ پیدا کرنے پر کوئی خاص پیسے ملتے ہیں، نہ ہی کوئی پالنے کی تنخواہ ملتی ہے، بلکہ بچے الٹا روتے دھوتے ہی ہیں اور ماں کو ہی تنگ کرتے ہیں۔ اگر وہ اس مقام کو ایکسپٹ نہیں کرتی، اس رول کو حقیر سمجھتی ہے، اس رول کو اگنور کرتی ہے، اور اس سے دوسرے رول کو وہ اپنے لیے زیادہ بڑا آنر سمجھتی، تو یہ ذہنی طور پر درست بات نہیں ہے۔ چاہے کوئی لیڈی ڈاکٹر ہو یا کوئی بھی اور خاتون ہو، کہیں بھی ایسے کام کرنے والی جہاں خواتین کو اس کی ضرورت ہے، اور میں مانتی ہوں کہ ہم سب اگر علاج کے لیے جاتے ہیں تو ہم پریفر کرتے ہیں کہ ایک عورت ہمارا علاج کرے بنسبت ایک مرد کے، لیکن اگین پھر یہی کہوں گی کہ اس رول کو ذہنی طور پر ایکسپٹ کرنا کہ ماں بننا ایک بہتر کام ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں بھی مغرب کی طرح جو ٹرینڈ پرورش پا رہے ہیں کہ تعلیم اور پھر تعلیم کے بعد مزید تعلیم اور مزید تعلیم میں پھر بچوں کی پیدائش کو ڈیلے کرنا، پھر بچوں کو فیڈ نہ کرنا، پھر اس کے بعد مسلسل گھر سے باہر کی زندگی اختیار کرنا، اس میں آپ دیکھیے کہ خود عورت کے لیے کتنی مشکلات ہوگی۔ اب اس کا جسم کس چیز کا تقاضا کر رہا ہے؟ اس کا جسم تقاضا کر رہا ہے کہ وہ ایک ماں بنے، لیکن مصنوعی طریقوں سے وہ اپنے آپ کو ماں بننے سے روک رہی ہے، اس سے کتنی خرابیاں آ رہی ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جب ایک عورت اپنے فطری نظام کو بار بار کچلتی رہتی ہے، خواہ وہ پلز کے ذریعے، خواہ وہ کسی بھی اور ایسے میتھڈ کے ذریعے کہ جس سے وہ ماں نہ بن سکے، تو وہ اپنے جسم اور جان کے اوپر ظلم کر رہی ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ بچہ پیدا ہو گیا ہے پر اب دودھ نہیں پلا رہی کیونکہ اس کے اوقات ایسے ہیں کام کے کہ وہ ایسا کر نہیں سکتی۔ پھر اس کے بعد کچھ عرصے کے لیے مزید آپ دیکھیں کہ یعنی پوری کی پوری جوانی اسپیشلائزیشن اور اس کے بعد تک میں اس طرح گزر جاتی ہے کہ وہ ایک غیر فطری حالت میں رہ رہ کر بسا اوقات اپنے آپ کو اتنا ٹارچر دے چکی ہوتی ہے، اس کے لیے پھر اس کے اپنے سارے حقوق جو ہیں وہ متاثر ہو جاتے ہیں۔ میں نہیں کہتی کہ کسی عورت کو ڈاکٹر بننا نہیں چاہیے یا کسی عورت کو گھر سے باہر کام کرنا نہیں چاہیے، میں ہی سمجھتی ہوں کہ اس کی جو فطرت کے تقاضے ہیں ان کو پورا کرتے ہوئے اس کے مطابق ہی اس کو ذمہ داری دی جانی چاہیے، تاکہ وہ اس کو اس کے حقوق سے محروم نہ کیا جائے۔ یہ عورت کا حق مارنا ہے اگر اسے ماں بننے سے روکنا ہے، یہ اس عورت اور بچے کا حق مارنا ہے اگر ایک بچے کو دودھ نہیں پینے دینا، یہ اس عورت کا حق مارنا ہے کہ جس کے لیے اس کے گھر میں اس کے شوہر اور اس کے بچوں کے نظام میں اس کی کوئی قدر نہ ہو، کیونکہ وہ سارے اس شکایت کا شکار ہیں کہ ہمیں ٹائم نہیں دیا، یہ ہمارے لیے نہیں۔ پھر آپ دیکھیے کہ کچھ خواتین جو ہوتی ہیں ان میں اللہ نے بہت صلاحیت اور طاقت رکھی ہوتی ہے، ذہنی طور پر بہت الرٹ ہوتی ہیں، جسمانی طور پر بہت قوی ہوتی ہیں، بیک وقت دونوں طرف بہت سا کام کر لیتی ہیں، تھوڑے وقت میں زیادہ کام کر لیتی ہیں۔ اس کے مقابلے میں کچھ خواتین ایسی ہیں کہ جو فزیکلی مینٹلی اتنا سٹریس برداشت نہیں کر سکتی، اگر کبھی بھی زندگی میں ان دو چیزوں میں چوائس کا وقت آئے تو فطری رول کو چوز کریں، غیر فطری کو نہیں۔ اور پھر یہ کہ باہر کی زندگی میں آپ کو ایسے پیشے جس میں واقعی عورت کی ضرورت ہے بہت اچھی بات ہے، لیکن بلا وجہ ایسے پیشے اختیار کرنے کی میں نہیں سمجھتی کہ کوئی ضرورت ہے جس میں اپنے بیسک اور فطری رول کو مست کر دیا جائے کہ جو مرد بھی کر سکتے۔ اب آپ دیکھیں بہت سے فیلڈ میں عورتوں کے جانے کی وجہ سے کیا ہوا، انہیں دیکھیے ہمارے مرد رات گھر بیٹھے،
اب جب ایک مرد ڈگری لے کے گھر بیٹھتا ہے تو وہ عورتیں خوب جانتی ہیں کہ ایسے گھروں میں کتنی خوشی باقی رہتی ہے اور کتنا سکون برباد ہو جاتا ہے کہ جب صبح سویرے عورت گھر سے نکل کے کام پہ جا رہی اور مرد گھر میں سویا ہوا، پھر وہ واپس آتی گھر کا سارا کام کرتی اور مرد فرسٹریشن کا شکار ہے، عورت تھک چکی ہے، مرد اپنا سارا غضب غصہ پھر اس مسکین پر اتارتا ہے، حاصل کیا ہوا، نتیجہ کیا نکلا، کس چیز کی سیٹسفیکشن ہوئی؟ دیکھیے کہ مرد کے لیے تو گھر سے باہر کام کرنا اس کی ذمہ داری ہے، دس از ہز ڈیوٹی، ہی ہیز ٹو ڈو دس، ہی شوڈ ڈو دس، اسے کرنا ہی چاہیے، لیکن عورت کا نکلنا بوقت ضرورت ہے، ضرورت کے ساتھ ہے. قرآن میں بنیادی حکم کیا آیا کہ گھر میں بیٹھو، حدیث میں وضاحت کی کہ ہاں ضرورت کے لیے نکل سکتی، ہر عورت یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ اس کے نکلنے کی ضرورت کتنی. مثلاً ایک لیڈی ڈاکٹر ہے، وہ نکلتی، عورتوں کے بچوں کی پیدائش کا وقت ہے، ان کے علاج کے لیے، ان کے بہت سے اور معاملات ہیں، اسے پتہ ہے کہ اس کی ضرورت ہے. اب جب ایک عورت ضرورت سے نکل رہی ہے تو باقی گھر والوں کو پھر کیا کرنا چاہیے؟ تعاون کرنا چاہیے، اس کی باقی ذمہ داریوں کو بانٹ لینا چاہیے، اس کو وہ سہولت میسر ہونی چاہیے، نہ صرف یہ کہ گھر پہ بلکہ گھر کے باہر جہاں وہ جاب کر رہی ہے وہاں اس کے بچے کی کیئر کا انتظام ہونا چاہیے، اس کے جو فطری فرائض ہیں ان کی ادائیگی کے لیے اس کو سہولت موجود ہونی چاہیے. لیکن خود ہمارے اسلامی ملک میں ایسی کتنی جگہیں ہیں کہ جہاں مسلمان عورتوں کو یہ سہولتیں میسر ہوں، کہ ان کے ڈیوٹی آور ایسے نہ ہوں کہ جن میں گھر سے باہر ہونے کی وجہ سے اس کا شوہر بے راہ ہو جائے، وہ کسی اور عورت کی تلاش میں چل نکلے. ایسی چیزوں کا فیصلہ کسی مفتی سے ہم نہیں کرا سکتے. یا میں یہاں یہ بیٹھ کے یہ نہیں کہہ رہی کہ کسی عورت کو نہ گھر سے نکلنا چاہیے اور نہ ہی گھر سے باہر کوئی کام کرنا چاہیے. شرط کیا ہے؟ نمبر ایک اہلیت اور نمبر دو ضرورت. ضرورت سے مراد صرف آپ کے پیسے کی ضرورت نہیں، ضرورت سے مراد آپ کی ضرورت بھی ہے، ضرورت سے مراد معاشرے کی ضرورت بھی ہے کہ معاشرے کو کتنی ضرورت ہے. جب بھی نکلنے لگے تو ضرور سوچیں کہ ضرورت کیا ہے، کہ جس کی بنیاد پر میں اپنے آپ کو تھکانے لگی ہوں، جس کی بنیاد پر میں اپنی بنیادی ذمہ داری کو چھوڑنے لگی ہوں، جس کی بنیاد پر میں اس رول کو خیر باد کہہ رہی ہوں کہ جس کو خیر باد کہنے کو میری پوچھ ہو سکتی ہے، اس کی ضرورت کیا. کیا واقعی جو کام میں گھر سے باہر نکل کے کر رہی ہوں وہ ضرورت ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا میں اس کی اہل ہوں؟ اللہ نے آپ کو اس ٹینشن کے لیے پیدا نہیں کیا تھا جو آپ نے اپنے لیے اپنی جان سے بڑھ کے اپنے اوپر لا دی. اگر آپ اتنے بہادر نہیں ہیں، معاشرے کو فیس نہیں کر سکتے، تو کیوں آپ اس جگہ پر قدم رکھ رہے ہیں؟ کیوں آپ اپنی فطرت کے خلاف جا رہے ہیں؟ آپ اپنے اس ٹیلنٹ کو کہیں اور استعمال کریں جس میں آپ کا ذہن، آپ کے ایموشنز، آپ کے جذبات، یہ ساری چیزیں آپ کا ساتھ دیں. جو بوجھ اللہ نے ہم پہ نہیں ڈالا وہ ہم اپنے اوپر کیوں ڈالیں؟ اس کا مطلب نہیں کہ لیزی ہو کے بیٹھے. میں نے بہت سی خواتین کو ایسے بھی دیکھا ہے جو گھروں میں بیکار سب کام نوکر کر رہے ہیں اور دن کو 12 بجے سو کے اٹھ رہے ہیں اور بچے رول رہے ہیں اسی طرح جیسے گھر سے باہر نکلنے والی عورت کے رولتے ہیں. یہ بھی رول ادا کرنا نہیں ہے. یعنی میری ان باتوں سے یہ مطلب ہرگز نہ لیجیے کہ سب کام کاج چھوڑ کے آرام کرنا شروع کریں. بس ہمارا تو فرض ہے گھر بنائیں، اور ہم گھر بنا رہے ہیں، گھر بنا رہے ہیں، دن سوتے ہوئے گزرتے ہیں آپ کو، یا پھر ٹیلی فونوں پہ گزرتا ہے، یا پھر غیبت کرتے ہو، یا پھر لڑائی جھگڑے کرتے ہو، اس کی بات اس کی بات، ادھر پساد ادھر پساد، یا پھر بازاروں میں گھومتے پھرتے. بازار جانے کے لیے بھی پھر آپ کو دیکھنا ہوگا کہ آپ کی ضرورت کیا ہے اور کہاں آپ اسراف کر رہے ہیں. کیونکہ بہت سی خواتین جو کام کاج نہیں کرتی پھر وہ شوہروں کے لیے وبالے جان بن جاتی. فراغت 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 اس وقت کو کیسے کل کرے؟ پھر یا وہ ٹیلی فون کے ذریعے ہوتا ہے، یا وہ بازار گھوم کر ہوتا ہے، اور یا ادھر ادھر گوسپس کے اندر.
ادھر چلے گئے ادھر چلے گئے ادھر چلے گئے، دماغ اللہ نے اتنا بڑا کیا کوئی کام کاج نہیں، پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ڈپریشن، رونا دھونا. یہاں چونکہ عورت کی بات اس لیے ہو رہی ہے کہ میجورٹی آپ عورتوں کی بیٹھی ہوئی ہے، اور اگر ہم اپنی ذمہ داری ادا کرنے سے آغاز کریں تو یقینی طور پر اپنے حسن سلوک اور اپنے اعلیٰ کردار کے ذریعے مرد کو بھی قائل کر سکتے ہیں کہ وہ بھی اپنی ذمہ داری ادا کرنے والا ہو. اس میں کسی بھی ذمہ داری کو ادا کرنے کی اس کا علم ہونا اور اس کے لیے موٹیویشن ہونا ضروری ہے. وہ موٹیویشن اگر آپ دے سکیں تو بہت اچھا، اور اگر وہ آپ نہیں دے سکتے تو باہر سے کہیں نہ کہیں سے ملنی چاہیے. اب اس میں ہم اپنے حصے کا کردار کو ادا کریں. اگر ہم اپنے شوہروں کو نہیں سمجھا سکتے تو بیٹوں کو تو سمجھا سکتے ہیں، وہ کل کے مرد ہیں. اگر میرا بس میرے شوہر پہ نہیں تو اتنا تو ہونا چاہیے کہ میں اپنے بیٹے کو اس کی ذمہ داری بتاؤں. یعنی کہ گھر سے باہر بھی جب عورت نکلے تو وہ دیکھے کہ کس میدان میں اپنی صلاحیتوں کو زیادہ بہتر طور پر لگا سکتی، کہ جہاں پر اس کام کو وہ انجوائے بھی کر سکتی. جی ہاں، شوہروں کی بھی بہت موج ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ عورتیں کیوں گھر بیٹھے ہیں، وہ کام کریں، اور فلاں کی بیوی کام کر رہی ہے، وہ اتنا کما رہی ہے، انہوں نے ایسا گھر بنا لیا، ایسی گاڑی خرید لی ہے، تو تم سارا وقت صرف گھر میں بیٹھی ہو. اب ظاہر ہے جب عورت نے اپنے آپ کو مرد بنایا تو مرد بھی کیا چاہتا ہے اس سے، کہ مردوں والے کام کریں. تو ایسی صورت میں یہ جو فیصلہ ہے نا کہ اب اس کو کیا کرنا چاہیے، بہرحال اسے اپنے اوقات کی تقسیم ضروری، یعنی جہاں مجبوری ہو، ضرورت ہو، کرنا ہی ہو کام باہر، تو اپنے اوقات کی تقسیم کریں. اوقات کی تقسیم سے مراد کیا ہے؟ کہ آپ کے جو بنیادی فرائض جیسے نمازیں ہیں، روزے ہیں، ان پہ کمپرومائز نہیں، اپنے بنیادی فرائض ان کی ادائیگی. پھر یہ کہ اپنے گھر کا نظام، وہ بنیادی ادائیگی. پھر اس کے بعد یہ کہ باہر کے وہ کام جس میں اس کے دین کے اصول اور پرنسپلز جو ہیں وہ نہ مجروح ہوں. مثلاً پیورلی ایسی جگہ کام کرنا کہ جہاں آپ اکیلے مردوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں، بیٹھے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا شوہر شک کا شکار ہو رہا ہے، گھر آپ کا برباد ہو رہا ہے، یا آپ کے اپنی نیت خراب ہو رہی ہے، آپ دوسرے مردوں کو اپنے شوہر سے کمپیئر کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ باہر کے ایک مصنوعی ماحول میں جب مردوں کو اور طرح اٹھتے بیٹھتے دیکھتے اور گھر میں شوہر کا رویہ کچھ اور ہوتا ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ انسان کے اندر ناشکری اور ایک بے چینی پیدا ہوتی ہے. تو اس طرح کی تمام چیزیں کہ جو آپ کے بنیادی فرائض کو پورا کرنے میں مددگار ہوں، پلس یہ کہ جہاں باہر نکل کر آپ کا دین زخمی نہ ہو، آپ کے دین کا نقصان نہ ہو، تو اس صورت میں اگر آپ کام کر رہے تو کوئی حرج نہیں، اس میں بھی برکت ہوگی. بعض اوقات ہم سارا سارا دن گھر سے باہر خواری کرتے ہیں اور حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا، کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتے، کوئی پروڈکٹیویٹی نہیں ہوتی، لگتا ہے کچھ کیا ہی نہیں. اور بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ چند گھنٹے بھی کام کرتے ہیں تو اتنا کر جاتے ہیں کہ جو دوسرے سارا دن بھی نہیں رکھ کے کر سکتے. تو جب کام میں برکت نہ ہو تو ضرور سوچیں کہ کسی کا حق تو نہیں مار رہے، کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں کر رہے، کوئی اللہ کا اور فریضہ تو نہیں اگنور کر رہے. بعض اوقات میں نے دیکھا ہے کہ لوگ نماز پہ کمپرومائز کر کے دین کا کام کریں. یہ کون سا دین ہے کہ آپ نے نماز ہی ٹھیک ادا نہیں کی، وقت پر ہی ادا نہیں کی، اس میں خشوع و خضوع ہی نہیں ہے، اور آپ نعرے لگاتے جا رہے باہر کہ ہم دین کا کام کریں؟ یہ کون سا دین کا کام ہے؟ جو یہ جاننا چاہتا ہے کہ وہ دین کے کام کے کس درجے پر ہے، وہ اپنی نماز کو چیک کر لے کہ وہ کتنے وقت پر ہے، کتنے خشوع و خضوع کے ساتھ ہے، کس کوالٹی کی ہے، کس درجے کی ہے. اور اگر آپ کی نماز درست نہیں تو سمجھے کہ باقی کام بھی درست نہیں، چاہے آپ کو شیطان بہکاوے میں ڈالے ہوئے کہ آپ بہت اعلیٰ درجے کا کام کر رہے ہیں. انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے کہ ان کو یہ کام کرتی تھیں اور ان کی والدہ بیمار ہے، انہیں گھر رہنا پڑ گیا، تو بہت گلٹ فیل ہوتی کہ میری ساری دوستیں روز نکلتی ہیں، اتنا کام کرتی ہیں اور میں کہاں پھنس گئی ہوں. لیکن اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ اللہ کا فیصلہ یہی تھا اور ماں کی خدمت جو ہے وہ بھی ایک فریضہ ہے، تو کہتے کہ اللہ نے مجھے گھر بیٹھ کے دین کے ایسے کام کا موقع دیا کہ جو دوسروں کی نظروں سے چھپا ہوا بھی تھا، اور اس پر اللہ نے مجھے راضی بھی کر دیا. کیونکہ دین کا کام کسی ایک خاص ٹپیکل شیپ میں ہی کرنا نہیں ہوتا، اس کے بہت سے رنگ ہیں، بہت سے طریقے ہیں، بہت سے انداز ہیں. اصل فکر کس کی ہونی چاہیے؟ کہ تھوڑا بھی ہو قبولیت والا ہو، اخلاص والا ہو. اللہ ڈھیر نہیں دیکھتا، اللہ کیا دیکھتا ہے؟ کوالٹی کیا ہے اس کی، اور وہ اس کے لیے ہے بھی یا نہیں. دیکھیے کہ جو بھی کچھ کرنا چاہتے ہیں نا آپ، اپنے آپ سے ضرور پوچھیں کیوں کرنا چاہتی ہوں،
چاہے دین کی تعلیم ہے، دنیا کی تعلیم ہے، کوئی جاب ہے، کچھ بھی ہے، ضرور پوچھیں کہ کیوں کرنا چاہتی ہوں، نتیجہ کیا ہوگا، حاصل کیا ہوگا. بندہ مومن کا کوئی بھی کام، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ایک شکل کا ہو یا دوسری شکل کا، اس کا جو الٹیمیٹ ریزلٹ ہے وہ ہونا چاہیے اللہ کی رضا. میں فلاں چیز بننا چاہتی ہوں، فائن، پھر سوچئے، پوچھئے کہ کیا وہ بننے سے میرا رب مجھ سے راضی ہوگا، میری آخرت سمرے گی. حضرت آسیہ نے اپنے لیے کیا دعا مانگی تھی، کہاں رہتی تھی وہ؟ فرعون کے گھر میں. کوئی ماحول تھا؟ وہ جا سکتی تھی موسیٰ علیہ السلام کے پاس کچھ سیکھنے کے لیے، کچھ کرنے کے لیے؟ نہیں، اس ایمان اللہ نے دے دیا، پہچان کرا دی. تن تنہا اکیلی عورت، گول کیا ہے، طلب کیا ہے، خواہش کیا ہے؟ اس سے بڑھ کر رنگینی کسی کو ملی ہوگی؟ اس سے بڑھ کر کسی کے پاس سہولتیں زندگی کی ہوں گی؟ اس سے بڑھ کر شان و شوکت کسی کی ہوگی؟ لیکن اس کا دل کیا کہتا ہے؟ رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ. ہم میں سے ہر عورت کا یہی موٹو ہونا چاہیے، رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ. کیونکہ ہر عورت کو گھر کی خواہش ہوتی ہے، شادی ہو چکی ہے یا نہیں ہوئی، ہر عورت کی فطرت میں کیا ہے؟ گھر. میرا اپنا ایک گھر ہو، چاہے کٹیا ہو، چاہے جھونپڑی ہو، میرا گھر ہو، کیونکہ گھر کی سردار ہے نا. تو اس کو چین اور سیٹسفیکشن اس وقت ہوتی ہے جب وہ اپنی کنگڈم میں ہوتی ہے. لیکن بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ دنیا میں یہ کنگڈم نہیں ملتی جیسی ہم چاہتے، مل بھی جائے تو ویسی نہیں بنا پاتے. کبھی کوئی مجبوری ہوتی ہے، کبھی کوئی وجہ ہوتی ہے، کبھی ہم کہیں ہوتے ہیں، کبھی کیا کر رہے ہوتے ہیں، نہیں بنتا وہ کنگڈم. حضرت آسیہ کی مثال ہمارے سامنے، جن بھی حالات میں، جیسا بھی گھر، ان سب میں یہ گھر گھر نہیں ہے. کتنا بڑا ویلا آپ کو مل گیا ہے، وہ گھر نہیں ہے، وہ تو مسافر خانہ ہے. گھر تو وہاں ہے، کیونکہ ایسا ضرور ہوتا ہے کہ انسان جب اللہ کے حقوق ادا کرنے لگے، بندوں کے ادا کرنے لگے، دین کا کام کرنے لگے، تو پھر دنیا کے گھر کو جنت تو نہیں بنا سکتا کہ ہر درجہ کا کمفرٹ اور ہر درجہ کی سہولتیں اسے میسر ہوں. کیونکہ ایک یہ بھی بہت مس کنسپشن ہے کہ ہم جب کہتے ہیں نا کہ ایک اچھی دینی نے ایک لڑکی کا کام کیا، وہ گھر کو جنت بنا دے. کہتے ہیں نا، یہ جنت آرام دہ صوفوں سے نہیں بنتی، یا خوبصورت آرام دہ میٹریسز سے نہیں بنتی، یا ریشمی پردوں سے یہ جنت نہیں بنتی. ہم نے یہی سمجھا ہوا ہے کس طرح جنت بنے گی. یہ جنت بنتی ہے گھر کے چین، سکون اور آپس کے تعلقات کی خوشگواری سے. اور آپس کے تعلقات کی خوشگواری قربانی اور صبر سے ہوتی ہے، دے کر ملتی، لے کر نہیں. تو نظر کس پہ ہونی چاہیے ہم میں سے ہر عورت کی؟ آخرت کے گھر. میں نے اپنی ساری زندگی یہی سوچا، میں کہیں بھی ہوں، ایک تو یہ کہ زیادہ تر میں نے مسافری کی حالت میں زندگی گزاری، کہیں میں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ میرا گھر. مجھے کبھی کوئی پوچھے نا آپ کہاں سے ہیں، تو واقعی میں نہیں بتا سکتی میں کہاں سے. مجھے ذرا لمبی کہانی بتانی پڑتی کہ میں پیدا وہاں ہوئی ہوں، شادی وہاں ہوئی ہے، جاب وہاں تھی، رہی وہاں ہوں، اور پھر اسی کام کے سلسلے میں یہاں اور وہاں اور وہاں. بس ٹریولر کی زندگی ہے میری، مسافر کی زندگی. تو مسافر کی طرح جب آپ رہتے ہیں نا، تو آپ کو کسی بھی گھر سے پیار نہیں ہوتا، آپ کا دل کہیں بھی نہیں اٹکا ہوا ہوتا. جب بھی کچھ لینا ہوتا تو سوچتے ہو کس لیے لوں، رہنا تو ہے نہیں، چلے تو جانا ہے. کوئی ایکسٹرا چیز اچھی نہیں لگتی، اور اگر اچھی نہیں لگتی تو پھر خریدنے کا بھی شوق نہیں ہوتا. جب خریدنے کا شوق نہیں تو بازار جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، جب بازار جانے کی ضرورت نہیں تو زیادہ پیسوں کی بھی ضرورت نہیں. جب زیادہ پیسوں کی ضرورت نہیں تو جاب چھوڑنی بھی بڑی آسان ہو گئی. کام چلانا ہے نا، چل رہا ہے، بہت اچھا چل رہا ہے. گھر ایسا ہونا چاہیے کہ جس میں اللہ کی عبادت ہو سکے، گھر وہ ہو جس میں اللہ کا ذکر بلند ہو سکے، گھر وہ ہے کہ جس میں ہم دوسروں کا احترام کر سکیں، جس میں ادب اور اخلاق کے ساتھ رہ سکیں، جس میں ہم دوسروں کی عزت کریں، دوسرے ہماری عزت کریں، جس میں ہم اپنی زندگی کے مقصد اور مشن کو پورا کر سکیں. تو فکر کریں آخرت کی، اللہ دنیا بھی سنوار دے گا. یہ کہتی ہے کہ بعض اوقات عورتیں اپنی دنیا کی جنت کو جنت بنانے میں اتنی مصروف ہو جاتی ہیں کہ اپنے آپ کو بھی بھول جاتی ہیں، اپنی صحت تک کو اگنور کر دیتی ہیں. پھر وہ شوہر اور بچوں کا کہاں سے خیال رکھے گی، اور پھر اپنی اگلی جنت کا کہاں سے فکر کرے، اس کے لیے کیسے کام کرے گی. آپ دیکھیے ہمارے لیے رول ماڈل کون ہے؟ ازواج مطہرات،
ٹھیک ہے نا, عورت کی حیثیت میں کون رول ماڈل ہے؟ ازواج مطہرات. مجھے بتائیے ازواج مطہرات کے گھر کیسے تھے, کیسے گھر تھے ان کے, کتنی اونچی چھت تھی ان کمروں کی, کتنا بیڈ روم کا گھر تھا, سنگل بیڈ روم, کیسی چھت تھی, کیسے بستر تھے, کتنے سامان تھے, کتنے ڈیکوریشن پیس تھے, کتنی کراکری تھی. اللہ نے ان گھروں کو چنا نا. کام کیا بتایا گیا, ڈیوٹی کیا دی گئی ازواج مطہرات کو, قرآن کی روشنی بتائیے مجھے, فرمائیے. شابش وذکرن ما یتلا فی بیوتکن, یہ ہے ڈیوٹی. یہ نہیں کہا کہ اتنے ٹائم پر اتنے کھانے ضرور تیار ہونے چاہیے, کیا پکتا تھا اور کتنا پکتا تھا. بعض اوقات ان کے گھروں میں دیا تک نہیں جلتا تھا, بعض اوقات یہ کہ کھانے کو بھی نہیں ہوتا تھا. اب آپ دیکھیے کہ ہمارے ہاں بعض اوقات دینی گھرانے والے لوگ بھی, دیندار لوگ بھی اپنے آنے والی بہوؤں سے کیا تقاضا کرتے کہ وہ ایک وقت میں کئی کھانے تیار کرنے والی ہو اور طرح طرح کے رنگ ڈھنگ جانتی ہے, تو پھر تو وہ ہے وہ دیندار, وہ ٹھیک دین ہے. لیکن اگر اس کو وہ سب کچھ اپ ٹو ڈیٹ نہیں آتا تو پھر وہ اس کا دین بھی ٹھیک نہیں ہے. اگر وہ دنیا میں بہت آگے نہیں ہے تو وہ پھر دین بھی اس کا ٹھیک نہیں. میں یہ کہتی کہ عورتیں جانے نہ, پکائیں نہ, کریں نہ. مجھے یاد ہے جب میں نے میٹرک کا امتحان دیا تھا تو اس وقت میں نے امی سے کہا تھا کہ اب آپ کو میں ریسٹ کراؤں گی اور کچن میں سنبھالوں گی, اور الحمدللہ جب تک میں کالج نہیں گئی تو پورے کا پورا سسٹم میں نے سنبھالا. پھر اس کے بعد یہ کہ سب بہن بھائیوں کے کپڑے سینا, نٹنگ کرنا, الحمدللہ سارے گھر کے کام, جھاڑو, کپڑا, برتن دھونا, سب کچھ کیا. پی ایچ ڈی کے دوران جب میں گلاسکو میں تھی, سب کام خود. یہ تو یہ ہے کہ اس کے بعد جب بہت زیادہ ذمہ داریاں آئی ہیں تو الحمدللہ اللہ نے مجھے ایسے ایسے مددگار دیے کہ جنہوں نے میرے بہت سے بوجھ بانٹے اور اس کام میں شریک ہو کر بہت سا اجر سمیٹا, خاموشی کے ساتھ میرے پیچھے کھڑے ہو گئے اور بہت سے بوجھ میرے اٹھا لیے. لیکن جب تک میں سامنے نہیں آئی اس وقت تک کسی کو نہیں پتا کہ میں کس طرح کی محنت کے کام کرتی رہی, کیا کیا کرتی رہی. کبھی یار بھی نہیں سمجھا ان کاموں کو. لیکن میرے والد کے ہمیشہ یہ ہوتا تھا, میں جب نٹنگ کر رہی تھی, جب سوئی سلائی کر رہی ہوتی تھی, تو ہمیشہ کہتے تھے یہ تو کیا ہوا بھی مل جائے گا, وہ کرو جو دوسرے نہیں کر رہے, جو کوئی نہیں کر رہا وہ کرو. اور وہ کرنے سے مراد کیا تھی کہ دین کی تعلیم. وذکر نما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ, اللہ کی آیات اور حکمت کی باتوں میں سے جو تمہارے گھروں میں پڑھا جاتا ہے اس کا چرچا کرو. بہت سی لڑکی کہتی شادی ہو گئی ہے, سسرال والے نکلنے نہیں دیتے. بھی کس بات کا غم ہے, شکر کرو نہیں نکلنے دیتے. موج ہو گئی اپنی کٹیا میں, اپنے پریزن میں اپنی جنت بناؤ. اور جنت سے مراد اچھے کھانے اور اچھے کپڑے اور اچھے فرنیچر نہیں, اس جنت سے مراد یہ دیکھو دائیں کون ہے, بائیں کون ہے, سامنے کون ہے, پیچھے کون ہے. دائیں بائیں سامنے سے مراد آپ کے دائیں گھر میں کون رہتا ہے, بائیں گھر میں کون رہتا ہے, سامنے کون رہتا ہے, پیچھے کون رہتا ہے, رشتے داروں میں کون رہتا ہے. کوئی تو آئے گا نا, کوئی تو ملے گا. ہمسائے کے بچے کو پڑھانا شروع کر دو, اور اب کون سا گھر ہے جس میں ٹیلی فون نہیں. اس دفعہ تو آ کے میں حیران پریشان لگی, ہر بندے کے پاس موبائل ہے سوائے میرے. یہ بھی ہم نے ضروریات بنا لی ہیں. ضروریات ٹھیک ہے, کچھ لوگوں کی واقعی ضرورت ہوتی. لیکن میں ہمیشہ سوچتی ہوں کہ جب موبائل نہیں تھے تو ہم زندگی کا نظام نہیں چلتا تھا, چلتا تھا پھر ایک بیماری اٹھائی ہوئی. کہیں بیٹھ کے بھی بیٹھے نہیں, کسی مجلس میں چین نہیں, کوئی ایک سوئی سے کام ہو ہی نہیں سکتا, ہر کسی کا موبائل بج رہا. یعنی کمیونیکیشن کے دور میں قریب کے لوگوں سے کمیونیکیشن ہی نہیں رہی. میں نے گھر میں فون کیوں نہیں لگوایا, مجھے لگتا تھا کہ میرا فون میرے اور میرے بچے کی کمیونیکیشن, میرے اور میرے شوہر کی کمیونیکیشن میں حرج ڈالتا ہے, میری پڑھائی اور میرے درمیان مصیبت کھڑی کرتا ہے. بہتر ہے یہ نہ ہو. اب لوگ شکوے کرتے, وہ تو جب فون تھا جب بھی شکوے کرتے تھے کہ آپ نہیں ملتی, آپ کہاں سے ہاتھ آئے گی, آپ تو بڑی ہو گئی. وہ مجھے پتا میں بڑی ہوں یا چھوٹی ہوں, وہ تو میرا اور میرے رب کا معاملہ نا. اگر میں پڑھوں گی نہیں, میں پڑھاؤں گی کیسے؟ اگر میں اپنے شوہر سے بات نہیں کروں گی, مجھے اجازت کہاں سے ملے گی, مجھے تعاون کہاں سے ملے گا؟ انہیں پتا ہوگا میں کیا کر رہی ہوں, تو وہ میرے مددگار بنیں گے. اور الحمدللہ اسی طرح وہ میرے مددگار بنے. انہیں جو جو پتا چلتا گیا کہ میں جو کر رہی ہوں وہ دوسروں کو فائدہ دے رہا ہے, تو میں سمجھتی ہوں میری زندگی میں سب سے بڑھ کر ان کا تعاون رہا ہے. میرے والدین کے بعد ان کا تعاون رہا ہے, وہ میرے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, انہوں نے مجھے سپورٹ کیا. اس کے بعد بچوں کا تعاون رہا ہے. یہ تعاون کب ملا ہے, کیسے ملا ہے؟ جب میں نے ان کو وقت دیا ہے, جب میں نے بھی ان کا کیئر کی ہے. چاہے میں ایک عام بہت آئیڈیل ماں نہیں ہو سکتی کہ جس نے ہر وقت گرم کھانا پکا کے کھلایا ہو. ہم کیا سمجھتے ہیں کہ بچوں کی شاید اچھی تربیت اسی میں ہے
کہ ان کے من کو موٹا کرتے رہو، جو وہ مانگے بس دیے جاؤ، جو وہ کھانا چاہے انہیں کھلاؤ، جو فرمائش کرے بس اسی وقت پکا کے حاضر کرو. یہ نہیں ہے تربیت، تربیت اس کے علاوہ بھی کچھ ہے. تو ازواج مطہرات رول ماڈل، ان کے گھرانے رول ماڈل، اور ان کی ڈیوٹی ہماری ڈیوٹی. ان کی ڈیوٹی سورۃ الاحزاب آیت 33، وہ ڈیوٹی جو اللہ نے ازواج مطہرات کو دی، کیا آپ ان کی پیروی میں قبول کریں گی؟ وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَتِ، اور ذکر کرو، یاد رکھو، چرچا کرو. وَذْكُرْنَ کے سارے معنی، مَا يُتْلَى جو پڑھا جاتا ہے، کون پڑھتا تھا؟ اللہ کے نبی. فی بُيُوتِكُنَّ تمہارے اپنے گھروں میں، من آیات اللہ اللہ کی آیات میں سے، والحکمت اور حکمت کی باتوں میں سے. حکمت سے مراد کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں. اس کا تم آگے بڑھ کے چرچا کرو، اسے آگے بڑھاؤ. ازواج مطہرات نے یہ کام کیا، اللہ کا حکم مانا. مانا میں یہ سوچتی ہوں کہ اگر ہمارے اپنے گھروں میں اللہ کی آیات نہیں پڑھی جاتی، اگر ہم خود تلاوت کرنے والے نہیں ہیں، تو ہم اس کا چرچا کہاں سے کریں گے؟ جو کام ہم خود نہ کریں، وہ کسی کو سکھا سکتے؟ کسی کو بتا سکتے؟ اگر ہماری صبحیں ایسی ہیں کہ اس میں قرآن کی تلاوت نہیں، تو ہم باہر جا کر کیسے سکھائیں گے؟ فرمائیے. پیج نمبر 227 نکال لیجئے، مومن کا گھر. کیونکہ مجھے یہ ڈر ہو رہا تھا کہ جب میں نے بہت فوکس کیا کہ عورت کا مرکزی کردار ہے وہ گھر میں ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ہوم میکر کے چکر میں اتنا گھر میں نہ لگ جائیں کہ پھر گھر ہی مانجتے رہ جائیں، اور گھر ہی سنوارتے رہ جائیں، اور گھر ہی عیش و عشرت کدے بن جائیں. یہ نہ ہونے پائے. مومن کا گھر جو ہے، یہاں انہوں نے یہی آیت نمبر 33 اور 34 کوٹ کی ہے. ابتدائی مفہوم کے اعتبار سے ان آیات میں یہ بتایا گیا ہے کہ ازواج رسول کو اپنے گھروں میں کس طرح رہنا چاہیے. جاہلی نمائش کا طریقہ چھوڑ کر متانت کے ساتھ گھر میں قیام کرنا چاہیے. ان کے گھر کو ذکر اور نماز اور زکات اور صدقات کی ادائیگی کا مرکز ہونا چاہیے. معاملات زندگی میں ان کی روش خدا اور رسول کی اطاعت پر مبنی ہونا چاہیے. ان کے گھر میں قرآن کی تعلیمات کا چرچا ہونا چاہیے. ان کے گھر میں حکمت اور معرفت کی باتوں کا ماحول دکھائی دینا چاہیے. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جس طرح تمام مسلمانوں کی زندگی کے لیے نمونہ تھی، اسی طرح آپ کا گھر بھی تمام گھروں کے لیے نمونہ کی حیثیت رکھتا ہے. قیامت تک تمام مسلم مردوں اور تمام مسلم عورتوں پر لازم ہے کہ وہ اپنے گھروں کو اسی خاص نمونہ پر ڈھالیں. یہ جملہ انڈر لائن کر لیں، قیامت تک تمام مسلم مردوں اور تمام مسلم عورتوں پر لازم ہے کہ وہ اپنے گھروں کو اسی خاص نمونے پر ڈھالیں جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات میں قائم فرمایا ہے. مسلم خواتین کو اپنے گھروں کو اپنے عمل کا مرکز بنانا چاہیے. اگر ہر گھر ایک مدرسہ بن جائے، تو آپ دیکھیے کہ کتنی زیادہ برانچز ہو جائیں. مسلم خواتین کو اپنے گھروں کو اپنے عمل کا مرکز بنانا چاہیے. گھر گویا سماجی زندگی کی ابتدائی اکائی ہے، اور عورت کا کام یہ ہے کہ وہ اس اکائی کو درست کرے. ان یونٹ اکائی کا مطلب، کیونکہ مختلف اکائیوں کا درست ہونا آخر پورے سماج کا درست ہونا ہے. مسلم خاتون کے گھر کے ماحول کو سادہ اور بے تکلف ہونا چاہیے، نہ کہ زرق برق اور چمک دمک والا. زرق برق گھر میں مادی فضا ہوتی ہے، سادہ گھر میں روحانی فضا ہوتی. تو سب سے پہلے سادگی ہونی چاہیے. زرق برق گھر دنیا کی یاد دلاتا ہے، سادہ گھر آخرت کی یاد دلاتا ہے. زرق برق گھر میں مادی ذہن پرورش پاتا ہے، سادہ گھر میں دعوتی اور مقصدی ذہن. زرق برق گھر میں ادنا شخصیت کی نشو نما ہوتی ہے، سادہ گھر میں اعلیٰ شخصیت پروان چڑھتی ہے. مومن خاتون کا گھر عبادت کا گھر ہوتا ہے. پانچ وقت کی نماز، روزہ، زکوٰۃ کی ادائیگی، اللہ اور رسول کا چرچا، فضول چیزوں میں مشغولیت کی بجائے دین میں مشغولیت، یہ وہ چیزیں ہیں جو مومنہ اور مسلمہ کے گھر میں نمایاں طور پر نظر آتی ہیں. اہل اسلام کے گھر میں خدا اور رسول کی اطاعت کا چرچا ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہر چھوٹے بڑے معاملے میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس معاملے میں اللہ کا حکم کیا ہے، رسول کی سنت کیا ہے، صحابہ کی زندگی میں کیا نمونہ ملتا ہے. اس طرح خدائی احکام اور رسول اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونہ سے ہدایت لیتے ہوئے گھر کو ایمان اور اسلام کا گھر بنا دیا جاتا ہے. مومن کا گھر پاکیزگی کا گھر ہوتا ہے. جس طرح غسل خانے میں آدمی نہاتا ہے، اس سے اس کا مادی جسم پاک ہو جاتا ہے، اسی طرح مومن کا گھر روح کی پاکیزگی کا مرکز ہوتا ہے. اس کی سرگرمیوں میں شرافت، انسانیت، سنجیدگی، اصول پسندی،
اور اعتراف حق کی خوشبو بسی ہوتی ہے. جو لوگ اس ماحول میں رہتے ہیں ان کی شخصیت مسلسل نکھرتی رہتی ہے، یہاں تک کہ وہ اس سے نکلتے ہیں تو ایک ربانی انسان بن چکے ہوتے ہیں. لوگ اپنے گھر کو اس لحاظ سے بناتے ہیں کہ دیکھنے والے لوگ اس کو اچھا سمجھیں. یہ ایک بڑی اہم بات ہے. ہم اپنا گھر کیسے بناتے ہیں؟ لوگوں کو اچھا لگے، ہم چاہے اس میں کمفرٹیبل ہوں یا نہ ہوں، لوگ کیا کہیں گے؟ مومن عورت اور مومن مرد کو اپنا گھر اس لحاظ سے بنانا ہے کہ وہ اللہ کی پسند کے مطابق ہو، اور اللہ کے فرشتے وہاں آ کر اس کو برکت دیں اور اس کو دنیا اور آخرت کی سعادت سے بھر دیں. فرشتے کب آئیں گے آپ کے گھر؟ جب کیا ہوگا؟ اللہ کا ذکر ہوگا. فرشتے کس مجلس کو آ کے ڈھانپتے ہیں؟ جہاں لوگ آ کر اللہ کے نام پہ بیٹھ کے اکٹھے ہو کے سیکھتے سکھاتے ہیں، چاہے دو لوگ ہوں یا تین ہوں. بالکل اس بات کی فکر نہ کرے کہ میں کوئی بہت بڑی بلڈنگ بناؤں اور بہت بڑا مدرسہ کھولوں اور بہت شاندار کام کروں. آپ اپنے گھر میں، اپنے بیڈ روم میں دو تین لوگوں کے بٹھانے کی اگر جگہ رکھ کے، اگر کسی کا صرف ایک بیڈ روم کا گھر ہے نا، تو بھی وہ فرشتوں کی آمد کی جگہ بن سکتی ہے اگر چند لوگ وہاں بیٹھ کے کچھ سیکھ رہے ہوں. یہاں ازواج رسول کو خطاب کرتے ہوئے مسلم عورتوں کو یہ عام ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اپنے گھروں میں کس طرح رہیں اور اپنے گھروں کو کس نمونے پہ ڈھالیں. مسلم خاتون کو عام حالات میں اپنے گھر کے دائرہ میں رہنا چاہیے. دنیا دار عورتوں کی طرح زیب و زینت کی نمائش کا طریقہ انہیں اختیار نہیں کرنا چاہیے. ان کی توجہ کا مرکز یہ ہونا چاہیے کہ وہ اللہ کی عبادت گزار بن جائیں، وہ اپنے اثاثے کو اللہ کے لیے خرچ کریں، زندگی کے معاملات میں اللہ اور رسول کا جو حکم ملے اس کو فوراً اختیار کر لیں، وہ اللہ اور رسول کی باتوں کو سننے اور سمجھنے میں اپنا وقت گزاریں. یہ طرز زندگی وہ ہے جو بندوں کو پاک باز بناتا ہے، اور پاک باز بندے ہی اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. اس میں آگے جا کر حضرت عائشہ کا کردار بتایا گیا ہے کہ جب اللہ نے یہ حکم دیا کہ تم پھر یہ چرچا کرو تو حضرت عائشہ نے کیا کیا. اور پھر اس کے بعد حضرت خدیجہ کا کردار بھی بتایا گیا ہے، اور حضرت ام اسماعیل کا، حضرت حاجرہ کا. تو یہ سارے کردار ہمارے لیے رول ماڈلز ہیں. تو اپنے دن کا ٹائم ٹیبل اس طرح بنائیں، اپنے اوقات کو اس طرح سیٹ کریں کہ جس میں آپ کی ذہنی نشو نما جو ہے وہ مسلسل ہوتی رہے. ہم اپنے جسم کی تو بعض اوقات بہت کیئر کرتے ہیں، لیکن ہمیں نہیں پتا کہ ہمیں اپنے جذبات کا اظہار کیسے کرنا ہے، ہمیں نہیں پتا کہ ہماری روح کی طلب کیا ہے، ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے ذہن کو مزید کس چیز کی نشو نما کی ضرورت ہے. تو اپنے جسم، جان، دل، دماغ، ہر چیز کی کیئر کریں اور اپنا خیال رکھیں. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.